دیدار نبی نبی کا سوری نبی کا سوری جنگ میں جب ابن علی گردن کٹانے کو چلے اے جنگ میں جب ابن علی گردن کٹانے کو چلے اے جنگ میں جب ابن علی گردن کٹانے کو چلے اے جنگ میں جب ابن علی گردن کٹانے کو چلے جن کے لیے
دامن بچھانے کو چلے اے فاطمہ جن کے لیے دامن بچھانے کو چلے اے فاطمہ جن کے لیے دامن بچھانے کو چلے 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 کربلا میں مصطفیٰ آنسو بہانے کو چلے اے کربلا میں مصطفیٰ آنسو بہانے کو چلے کربلا میں مصطفیٰ آنسو بہانے کو چلے اے کربلا میں مصطفیٰ آنسو بہانے کو چلے یا حسین اپنے نہانے کو چلے اے کن میں جس دم یا حسین اپنے نہانے کو چلے اے کن میں جس دم یا حسین اپنے نہانے کو چلے اے کن میں جس دم یا حسین اپنے نہانے کو چلے اے کن میں جس دم یا حسین اپنے نہانے کو چلے کن میں جس دم یا حسین اپنے نہانے کو چلے کن میں جس دم یا حسین اپنے نہانے کو چلے کن میں جس دم یا حسین اپنے نہانے کو چلے کربلا میں مصطفیٰ آنسو بہانے کو چلے اے کربلا میں مصطفیٰ آنسو بہانے کو چلے کربلا میں مصطفیٰ آنسو بہانے کو چلے اے کربلا میں مصطفیٰ آنسو بہانے کو چلے اے عرصِ عدم پر پڑی جنازہ سب چلا باہر نماز عرصِ عدم پر پڑی جنازہ سب چلا عدم پر پڑی جنازہ سب چلا باہر نماز عرصِ عدم پر پڑی جنازہ سب چلا باہر نماز خود محمد مصطفیٰ کندھا لگانے کو چلے اے خود محمد مصطفیٰ کندھا لگانے کو چلے اے خود محمد مصطفیٰ کندھا لگانے کو چلے اے خود محمد مصطفیٰ کندھا لگانے کو چلے محمد مصطفیٰ کندھا لگانے کو چلے خود محمد مصطفیٰ کندھا لگانے
ابن علی گردن کٹانے کو چلے اے جنگ میں جب ابن علی گردن کٹانے کو چلے جب ابن علی گردن کٹانے کو چلے اے جنگ میں جب ابن علی گردن کٹانے کو چلے زمانہ بھارت ابھی زمانہ بھارت یا حسین یا حسین